القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول. بسم الله الرحمن الرحيم. باب چهارم بر وزن فعولتن، چوتھا باب فعولتن کے وزن پر. تو یہ ثلاثی مزید فی ملحق برباعی کے ابواب چل رہے تھے، اور ثلاثی مزید فی ملحق برباعی مجرد کے سات باب تھے. ان بابوں میں سے ہم نے پہلے تین باب کو پڑھ لیا تھا، آج سے چوتھے باب کو شروع کر رہے ہیں. تو کہہ رہے کہ چوتھا باب بر وزن فعولتن، فعولتن کے وزن پر. بزیادت الواو بین العین واللام، عین اور لام کلمے کے درمیان واو کے اضافے کے ساتھ. اس سے بتلانا چاہ رہے ہیں کہ فعولتن کے اندر جو واو ہے، یہ واو اصلی نہیں ہے، زائد ہے. اصل ہے فعولتن، اصل وزن ہے ثلاثی کا. تو اس کے اندر واو کو اضافہ کیا گیا تاکہ رباعی مجرد کے ساتھ لاحق ہو جائے. چوں اثر ولتو، جیسے اثر ولتو، ایزار پوشیدن، ایزار پہننا. تصریف سر ولا یسر ویل وسر ولتن فو مسر ویل وسر ویلا وسر ولو سر ولتن فو مسر ول الامر من وسر ویل والنہی عنہ لا تسر ویل. اس کے بعد ہے الجہورتو، آواز بلند کردن، آواز بلند کرنا. تو یہ بھی اسی وزن پر ہے، فعولتن کے وزن پر. تو اسے گردان کرتے ہیں ہم. جہور یجہور جہورتن فو مجہور وجہور یجہور جہورتن فو مجہور الامر من جہور والنہی عنہ لا تجہور. ولیس فی القرآن، کہنے کہ یہ باب بھی قرآن کریم کے اندر نہیں آیا. تو یہ ثلاثی مزید فی ملحق برباعی مجرد کے جو سات ابواب تھے، اس میں سے ہم نے چوتھے باب کو پڑھ لیا ہے.